لك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا نور الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا نور الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. کعبۃ اللہ المشرفہ کا تصور باندھ کر مل کر ایک آواز ہو کر ذکر اللہ میں شامل ہو جائیے. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ، لا الہ الا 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 اللہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، الا اللہ الا اللہ، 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 لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ،
محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اذکر اللہ
والصلاة والسلام على سيد المرسلين جزا الله عنا محمدا وهو اهله يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر وارحم انت خير الراحمين اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب یا رب مصطفی عز و جل صلی اللہ تعالی یا رب صحابہ یا رب تابعین یا رب الاولیاء اے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے مالک و مولا، ہم ذلیلوں کے سروں پر عزت کا تاج سجانے والے رب کریم، ہمارے عیبوں کو چھپانے والے رب کریم، دعا کی توفیق عطا کرنے والے رب کریم، یا اللہ تیرے گناہگار بندے تیری بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھائے ہوئے حاضر ہیں، یا رب کریم ہم تجھ سے تیری رحمت کا تیرے کرم کا سوال کرتے ہیں، یا رب کریم پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے رخ روشن کا واسطہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے، یا اللہ ہمیں بخش دے، یا اللہ ہمیں بخش دے، یا اللہ ہمیں بخش دے، یا اللہ ہم سے راضی ہو جا، بولے کریم گناہوں کی عادت نہیں چھوٹ پا رہی، میں کر کے توبہ پلٹ کر گناہ کرتا ہوں، میں کر کے توبہ پلٹ کر پھر گناہ کرتا ہوں، حقیقی توبہ کا کر دے شرف عطا یا رب، یا رب کریم سچی توبہ کی توفیق دے دے، گناہوں سے بچنا نصیب فرما دے، گناہوں کی عادت سے جان چھوٹ جائے، ہمیں نفس و شیطان کو غلبہ دے دے، ہماری یہ کمزوریاں مولا کے نفس و شیطان کے آگے ہتھیار ڈال دیتے ہیں، فوراً ہار جاتے ہیں، رب کریم مقابلے کی توفیق دے، مقابلے کی طاقت دے، مقابلے کی ہمت دے، مدد کر مولا، مددگار پیدا کر، زبان آنکھ جذبات خواہشات کو قابو میں رکھنا نصیب کر دے، مولا کریم ہم اکیلے میں ہوں یا لوگوں کے درمیان میں ہوں مولا، ہمیں تقوی نصیب کر، ہمیں حیا نصیب کر، شرم و حیا کا پیکر بنا دے رب کریم، ہمارے جتنے گناہ ہوئے سب معاف کر دے، جہاں جہاں ہمارے گناہوں کے نشانات ہیں سب مٹا دے، جو گناہوں پر گواہ ہیں انہیں گناہ بھلا دے، ہمیں ستھرا کر دے، ہمیں پاک کر دے، صاف کر دے، تیری پسند کا بندہ بنا دے، نمازوں کا پابند بنا دے، عبادت کی لذت دے دے، تلاوتوں کی لذت دے دے، عبرت والے آنکھ عبرت والا دل عطا کر دے مولا، موت سے پہلے موت کی تیاری کی توفیق عطا کر، غفلت دور کر مولا، غفلت دور کر، سستیاں دور کر دے،
تیری رضا کے لیے کثرت سے روزے رکھے، کثرت سے تلاوت کرے، کثرت سے نیکیاں کریں، کثرت سے عبادتیں کریں، کثرت سے نمازیں پڑھیں تیری رضا کے لیے، تیری رضا کے لیے بولا ہم پر نیکیاں کرنا آسان کر دے اللہ، غفلت بھرے غفلت بھری عادتوں سے ہماری جان چھڑا دے یا رب کریم، ہم سب کا ایمان سلامت رکھ، قبر میں بھی آسانی دے، حشر میں بھی آسانی دے، بلا حساب جنت میں داخلہ عطا کر دے یا ارحم الراحمین۔ پیارے حبیب کا واسطہ بیماروں کو صحت و تندرستی عطا فرما دے، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور کر دے، جو بے چین ہیں انہیں چین دے، بے قراروں کو قرار دے، بے سکونوں کو سکون دے دے، بے گھروں کو گھر دے دے، ہمیں دنیا اور آخرت کی ذلت اور رسوائی سے بچا اللہ، زوال نعمت سے بچا، دنیا میں بھی ہمارے عیبوں کو چھپا نزا، اور قبر میں بھی ہمارے عیب چھپے رہے، اور حشر میں بھی ہمیں رسوائی سے بچا لینا یا رب کریم، مخلص بنا دے یا اللہ، مخلص بنا دے، تیری رضا کے لیے اعمال، نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا، حب جا سے بچا، غیبت و چگلی سے بچا، بدگمانیوں سے بچا، جھوٹ سے بچا، حرام روزی سے بچا، سچا اور اچھا بنا دے، ہر بھلے کی بھلائی کا صدقہ، اس برے کو بھی کر بھلا یا رب بولا، لاج رکھ لے گناہ گار کی، نام رحمان ہے تیرا یا رب، عیب میرے اکھول میں شرمے، نام ستار ہے تیرا یا رب، یا رب کریم۔ امیر اہل سنت، والدین اور تمام علماء مشائخ اہل سنت کا سایہ ہمارے سروں پر دراز فرما دے، ہمارے اہل و عیال کی مغفرت فرما، امیر اہل سنت کو سلامتی نصیب کر، دعوت اسلامی کو ترقی اور عروج نصیب فرما، ہم سب کو دعوت اسلامی کا مبلغ بنا دے، ماحول سے وابستہ کر دے، سنتوں کا پیکر بنا دے، رب کریم نظر کر دے، رحمت کی نظر کر دے، ہماری سوچ اچھی کر دے، ہمارا دل اچھا کر دے، ہماری عادتیں اچھی کر دے، تیری آگے دستے دعا دراز کیے ہوئے ہیں رب کریم، تو رحمت والا رب ہے، کرم والا رب ہے، ہمیں خالی نہ لوٹا، کرم کر دے، شب جمعہ ہے، کرم کر دے، ہمارے سارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے، سارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے، گناہ سے بچنا ہمارے لیے آسان کر دے، ہمیں گناہ سے اور اسباب گناہ دونوں سے بچا، کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے قصو مجبوری، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، صلی اللہ علی النبی الامی و علی صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، سلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ کربلا کے جان نثاروں کو سلام، کربلا کے جان
ساروں کو سلام، فاطمہ زہرا کے پیاروں کو سلام، فاطمہ زہرا کے پیاروں کو سلام، یا حسین ابن علی مشکل کشا، یا حسین ابن علی مشکل کشا، آپ کے سب جان نثاروں کو سلام، آپ کے سب جان نثاروں کو سلام، کربلا کے جان نثاروں کو سلام، رحمتیں ہوں ہر صحابی پر مدام، خصوصاً چار یاروں کو سلام، جس کے سینے کربلا میں جان دی، جس کے سینے کربلا میں جان دی، ان سبھی قدر چاہنے والے ہیں ساروں کو سلام، یا خدا اے کاش جا کر میں کروں کربلا کے سب مزاروں کو سلام، جو حسین قافلے میں تھے شریک، کہتا ہے عطار ساروں کو سلام، کہتے ہیں عطار ساروں کو سلام، کربلا کے جان نثاروں کو سلام، فاطمہ زہرا کے پیاروں کو سلام، الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم، صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، لا إله إلا الله.
کریں کہ انشاءاللہ جہاں جہاں دعوت اسلامی کے ہفتہ وار اجتماعات آپ کو دستیاب ہیں وہاں پر انشاءاللہ اجتماع میں شرکت کریں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مبلغ بنو سلطوں کا خوب چرچا کروں سلطوں کا ہو کرم بحر خاک مدینہ. فیضان قرآن کے سلسلے میں حاضر ہیں اور آج سے سورہ توبہ یا سورہ براءت سے قرآن پاک کا درس بیان کیا جائے گا. اس سورت کے 10 سے زیادہ نام ہیں. دو نام بڑے مشہور ہیں, ایک سورہ توبہ اور ایک سورہ براءت. سورہ انفال جو اس سے پہلی گزری ہے اور یہ سورہ توبہ, یہ دو سورتوں کے بارے میں علماء نے یہاں تک فرمایا ہے کہ سورہ توبہ سورہ انفال کا تتمہ ہے, یعنی اسی کا یہ اگلا حصہ ہے, گویا یہ جدا سورت ہی نہیں ہے بلکہ یہ اسی سورت کا اگلا حصہ ہے. مشرک جو ہے وہ بعض اعمال پر بڑے نازاں فرحاں ہوتے تھے کہ ہم مسجد حرام کی خدمت کرتے ہیں, خانہ کعبہ کے انتظامات چلاتے ہیں, تو اللہ تعالی نے اس کا بیان کر دیا کہ مسجد حرام کا متولی ہونا اور خانہ کعبہ کی خدمت کرنا یہ ایمان کے بغیر یہ عمل قبول نہیں ہے. اگر ایمان نہیں ہے تو یہ سب مردود, ایمان ہے تو پھر یہ عمل قبول ہوں گے. چنانچہ فرمایا ما کان للمشرکین ان یعمروا مساجد اللہ شاہدین علی انفسہم بالکفر اولئک حبطت اعمالہم فی النار ہم خالدون. مشرکوں کو کوئی حق نہیں کہ وہ اللہ کی مسجدوں کو آباد کریں جبکہ یہ خود اپنے کفر کے گواہ ہیں, ان کے تمام اعمال برباد ہیں اور یہ ہمیشہ آگ ہی میں رہیں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. 700 سال کی عبادت کا ثواب. 700 سال کی عبادت کا ثواب؟ جی ہاں, 700 سال کی عبادت کا ثواب. جو شخص عزت والے مہینوں میں جمعرات, جمعہ اور ہفتے کا روزہ رکھے اللہ عز و جل اس کے لیے 700 سال کی عبادت کا ثواب لکھتا ہے. سبحان اللہ. اور عزت والے مہینے یہ ہیں رجب المرجب, ذوالقعدہ, ذوالحجۃ الحرام اور محرم الحرام. یہ سب کچھ اور بہت کچھ جاننے کے لیے دیکھتے رہیے مدنی چینل. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. صحابیات کی حکایات لیے آپ کی خدمت میں حاضری ہے. آج انشاءاللہ عز و جل حضرت سیدتنا ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہ کی جان نثاری اور کچھ حکایات سنیں گے. حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہ جنگ بدر میں جو شہادت کے رتبے سے سرفراز ہوئے, حضرت عبداللہ بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ ان کی بہن, بیعت عقبہ ثانیہ, بیعت رضوان, جنگ یمامہ میں شریک ہوئی. جنگ بدر میں آپ کا ہاتھ کٹ گیا تھا, جنگ احد میں پھر بھی آپ اپنے خاوند کے ساتھ اور اپنے دو شہزادوں کے ساتھ شریک ہوئے. آپ جوانوں اور بوڑھوں سے جنگ کرنے والی, محنتی, روزے دار, عبادت گزار, شیر دل اور کیسی عاشق رسول ہیں. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر کفار کی یلغار ہوتی ہے, مشق کو پھینک دیتی ہیں, خنجر لے کر کفار کے مقابلے میں سینہ سپر ہو جاتی ہیں, اور کفار جو تیر و تلوار کے وار سرکار نامدار صلی اللہ علیہ وسلم پر کرتے ہیں اپنے جسم کے اوپر سہتی ہیں. اولاد کو ابھار رہی ہے, بیٹا اٹھو جہاد میں مشغول ہو جاؤ, اور یہاں حال کیا ہے بچوں کو داڑھی نہیں رکھنے دیتی. ارے تو ابھی تو تیری شادی بھی نہیں ہوئی. اللہ کی بندی, اولاد کو دین سکھا, تیرے لیے دنیا اور آخرت میں راحت کا سامان ہوگا. ماں کی گود جو ہے یہ پہلا اسکول ہے, پہلا مدرسہ ہے, یہ تربیت گاہ ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. آئیے شیخ طریقت امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس ستار قادری رضوی ضیائی دامت برکاتہم العالیہ کا سنت بھرا بیان دیکھیے. مگر ٹھہریے, پہلے اچھی اچھی نیتیں فرما لیجیے تاکہ ثواب بھی ملے.
فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، نیت المؤمن خیر من عملی، مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے۔ اللہ عز و جل کی رضا پانے اور ثواب کمانے کی غرض سے سلسلہ دیکھنے سے پہلے اچھی اچھی نیتیں فرما لیجئے۔ اللہ عز و جل کی رضا کے خاطر علم دین حاصل کروں گا، سیکھ کر دوسروں تک نیکی کی دعوت پہنچاؤں گا، خاص خاص باتیں لکھوں گا، اول تا آخر دیکھوں گا۔ شاہ پر ہر آن رحمت کی